انقلاب کی بات کرنے سے پہلے بتایا جائے کراچی کی سڑکوں پہ 50 لاشیں کیوں کرائی گئی تھی؟ یہ حضرت جب بولتے ہیں تو اکثر و بیشتر یہ ہوش میں نہیں ہوتے۔ تم نے آمریت کی گود میں آنکھ کھولی ہے اس لیے تمہیں انقلاب سمجھ میں نہیں آتا۔ گرینڈ الائنس بنتا ہے تو ضروری ہے بننا چاہیے۔ مشترکہ جد و جہد کرنے کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔ ذاتی کچھ رنجشیں ہو سکتی ہیں، قومی مفاد اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم اس سے بالاتر ہو کر کام کریں۔